بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام معزز دوستوں کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں۔ سامعین و ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتائیں گے جس کے ذریعے انشاءاللہ العزیز آپ مالدار بن جائیں گے۔ جو شخص طلوع آفتاب کے وقت تسمیہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم 300 بار اور درود شریف 300 بار پڑھے، اللہ عز و جل اس کو ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں اس کا گمان بھی نہ ہوگا، اور روزانہ پڑھنے سے انشاءاللہ عز و جل ایک سال کے اندر امیر و کبیر ہو جائے گا۔ سبحان اللہ و بحمدہی۔ روزانہ 300 مرتبہ طلوع آفتاب کے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 300 مرتبہ درود شریف، یہ دونوں چیزیں صبح کے وقت روزانہ طلوع آفتاب کے وقت جو بندہ پڑھے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کو غنی کر دے گا، دولت مند کر دے گا، امیر و کبیر کر دے گا۔ اللہ تبارک و تعالی اس کو ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں اس کا گمان بھی نہ ہوگا۔ اور اگر اس وظیفے کو متواتر کیا جائے، روزانہ پڑھا جائے، تو انشاءاللہ عز و جل ایک سال کے اندر اندر بندہ غنی ہو جائے گا، دولت مند ہو جائے گا، امیر و کبیر ہو جائے گا انشاءاللہ۔ سامعین و ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو براہ مہربانی ان ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے، اور ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو دبا دیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی اطلاع آپ کو بذریعہ نوٹیفیکیشن موصول ہو سکے۔